अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शुमाइला नवाज। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर के साथ कि इस्लामाबाद में किसान इत्तेहाद का धरना तीसरे रोज में दाखिल हो चुका है। हुकूमत ने ज़राई ट्यूबवेल्स पर बिजली कनेक्शंस की बहाली का किसान रहनुमाओं का एक मुतालबा मान लिया, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। ताहम किसान इत्तेहाद और हुकूमत के बीच डेडलॉक अब भी बरकरार है। मुज़ाकरात के कई दौर हुए, लेकिन सूरत हाल ताहाल गैर वाज़ेह है। इसी बारे में मजीद जानेंगे। हमारे नुमाइंदे अहमद नवाज हमारे साथ मौजूद है। अहमद नवाज, बताइएगा, इस्लामाबाद में किसान इत्तेहाद का धरना तीसरे रोज में दाखिल हो चुका है। मुज़ाकरात के हवाले से कोई अपडेट्स हों आपके पास तो जरूर शेयर कीजिएगा। जी शुमाइला, किसान इत्तेहाद का जो एहतजाज है इस्लामाबाद में आज तीसरे रोज में दाखिल हो गया है और किसान जो है खुले आसमान तले यहाँ पर फैसल चौक, जो फैसल एवेन्यू कहते हैं, यहाँ पर मौजूद हैं और जगह जगह कंटेनर रखकर रास्तों को और खारदार तारे लगाकर जो रास्ते हैं उनको भी सील कर दिया गया है। जो रेड जोन की तरफ जाने वाले हैं तमाम रास्तों को कंटेनर और खारदार तारे लगाकर सील कर दिया गया है। गुज़िश्ता दिन हुकूमत के साथ किसान इत्तेहाद के मुज़ाकरात भी हुए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह से किसान इत्तेहाद के जो चेयरमैन है चौधरी खालिद बाट, उनकी मुलाकात हुई और दीगर जो रहनुमा थे उनके साथ थे। और जिसके बाद हुकूमत ने जो ज़री ट्यूबवेल पर जो बिजली के साबका निर्ख हैं वो बहाल करने की यकीन दहानी कराई है। और दीगर जो किसान इत्तेहाद के मुतालबात हैं, हुकूमत का ये कहना है कि वो भी हम मान लेंगे। और किसान इत्तेहाद ने हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि जब तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता तब तक वो यहाँ से अपना एहतजाज ख़त्म नहीं करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं किसान इत्तेहाद के नुमाइंदा मार अकमल साकिब साहब, उनसे बात करते हैं कि मज़ीद इस हवाले से वो क्या कहते हैं। जी बताइएगा। जी, इसमें ये हम नोटिफिकेशन लिए बगैर नहीं जाएंगे क्योंकि इनकी गलत बयानियाँ हैं बिजली इलेक्ट्रिसिटी सस्ती करने के हवाले से। जैसा कि मिसाल के तौर पे मैं बताता हूँ, जैसे इन्होंने 300 यूनिट तक कहा था कि FPA लगाएंगे, फिर अब ये उन्होंने उस बात से ये हट गए हैं, मुकर गए हैं। इसी वजह से हम भी अपने अखराजात करके आए हुए हैं यहाँ पे, अपनी जेबों से पैसे लगा के। आज चौथा दिन है हम यहाँ बैठे हैं। अगर हम ऐसे ही वादा वहीद लेके चले जाते हैं तो इनका कोई भरोसा नहीं कि ये कल मुकर जाएँ, फिर हमारे लिए आना मुश्किल हो जाएगा। राना सनाउल्लाह ने वज़ीर आज़म से मुलाकात की कोई यकीन दहानी कराई है? वज़ीर आज़म के सामने भी आप लोग अपने मुतालबात रखेंगे? यकीन दहानी करवा रहे हैं कि भी आज को शायद कोई उम्मीद है कि मुलाकात हो जाए। अगर हो जाती है तो वेल एंड गुड है, नहीं तो फिर उसके बाद कोई अगला लाए अमल हम देखेंगे। अच्छा, हुकूमत ने यह भी कोई यकीन दहानी कराई है कि जो बिजली के निर्ख हैं वो साबका जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी उसी पे बहाल किए जाएंगे? ऐसी कोई चीज़ यकीन दहानी कराई है? जी, हमारा मुतालबा तो ये है कि 1 यूनिट 1 रेट, जो साबका रेट था 5 रुपये 35 पैसे के हिसाब से जो फी यूनिट, हमारा मुतालबा यही है। अब कह तो रही हैं राना सना साहब के वज़ीर आज़म से बात करके जैसे भी हालात हुए हम आपको अकामोडेट करेंगे, रिलीफ वगैरह सब्सिडी देंगे। तो अब देखिए उस पर वो किस बात पे यूनिट रेट सेट करते हैं, आया कि हम उस पर भी मुतफिक होते हैं या नहीं। नाज़रीन, हमारे साथ किसान के एक और नुमाइंदा मौजूद है, उनसे बात करते हैं, वो इस हवाले से क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाह। किसान इत्तेहाद का धरना जारी है और किसान इत्तेहाद रहनुमाओं का ये कहना है कि सूरत हाल गैर वाज़ेह। बहुत शुक्रिया अहमद नवाज, मजीद अपडेट भी आपसे लेते रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाला इजलास 11:30 बजे शुरू होगा, जबकि ज़राए के मुताबिक इजलास में मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा और ऑडियो लीक्स के मामले और कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद से मुतल्लिक मशावरत होगी। इजलास के दौरान रेकॉर्ड मंसूबे पर सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई और सदारती रेफरेंस भेजने के लिए काबीना से मंजूरी ली जाएगी। तवानाई बहरान पर काबू पाने और मार्केटों की बंदिश के औकात पर भी काबीना गौर करेगी। इक्तिसादी राब्ता कमेटी का अहम इजलास आज तलब कर लिया गया है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार मनसब संभालने के बाद पहले इजलास की सदारत करेंगे। इक्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में 11 नुकाती एजेंडा से गौर आएगा। ज़राए के मुताबिक 3 लाख टन दरामदी गंदम की तकसीम के तरीक़ाकार पर गौर किया जाएगा, जबकि दरामदी गंदम गवादर पोर्ट पर लाने के इंतजाम की समरी ज़ेर गौर आएगी। दरामदी यूरिया खाद की कीमत से मुतालिक उमूर भी ज़ेर गौर आएगा। इक्तिसादी राब्ता कमेटी वज़ारत हाउसिंग के लिए 2 अरब रुपए की ग्रांट पर भी गौर करेगी कि इलेक्ट्रिक के बिजली के निर्खों से मुतालिक समरी पर भी बातचीत होगी।
وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا IMF سے پہلا باضابطہ رابطہ ہو گیا۔ وزیر خزانہ کی IMF مشن چیف نیتھن پورٹر سے آن لائن میٹنگ ہوئی۔ وزارت خزانہ کے مطابق وزیر خزانہ نے سیلاب سے تباہ کاریوں پر قرض پروگرام کی شرائط میں نرمی کا مطالبہ کیا ہے۔ اجلاس میں نئے اقتصادی جائزے پر بات چیت کی گئی ہے۔ اسحاق ڈار نے IMF کی پاکستان کے لیے مدد پر شکریہ بھی ادا کیا۔ IMF نے پاکستان کو اقتصادی تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزائیں کالعدم قرار دے کر باعزت بری کر دیا۔ مریم نواز کی نااہلی کی سزا بھی ختم کر دی۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ آمدن سے زائد اثاثوں میں نواز شریف اور مریم نواز کا تعلق ثابت نہیں ہو رہا۔ نیب عدالت کو مطمئن کرنے میں ناکام رہا۔ دیکھیے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی اپیلوں پر سماعت کی۔ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ تفتیشی افسر کی رائے کو شواہد کے طور پر نہیں لیا جا سکتا۔ سوال اپنی جگہ قائم ہے کہ آمدن سے زائد اثاثوں میں نواز شریف اور مریم نواز کا تعلق ثابت کریں۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہمارا موقف ہے کہ نواز شریف نے یہ جائیدادیں مریم کے ذریعے چھپائیں۔ ہم نے پراپرٹی کی ملکیت ثابت کر دی ہے، مالیت غیر اہم ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ آپ غلط بات کر رہے ہیں۔ آمدن سے زائد اثاثوں کے ریفرنس میں قیمت کا تعین ضروری ہے۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ یہ بیرون ملک بنائی گئی جائیداد کا کیس ہے جس کی دستاویزات بھی وہیں بنی۔ جو ریکارڈ رسائی میں تھا وہی دستاویزات لائے اور کیا لاتے۔ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز ساری جائیداد کی بینیفیشل مالک ہیں، تو کیا اب یہ سمجھیں کہ نواز شریف کا اس کیس سے تعلق ہی نہیں تھا؟ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ آپ کیس ثابت کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ عدالت نے دلائل مکمل ہونے پر کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا اور بعد ازاں مختصر فیصلے میں عدالت نے ملزمان کی اپیلیں منظور کرتے ہوئے انتصاب عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عمر برنی، نیوز 1 اسلام آباد۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ آج عمران خان ناکام اور نواز شریف کامیاب ہو گئے۔ عمران خان کہتا ہے کہ امریکہ کا نام نہیں لینا، صرف کھیلنا ہے۔ وہ کھیل کھیل میں ملک سے کھیل گیا۔ عمران خان اہم دستاویزات میں ٹیمپرنگ کرتا رہا۔ میری آڈیو لیکس میں عمران خان اور ان کا کوچ ملوث ہے۔ میری ویڈیو بنائی گئی، اچھا ہے ویڈیو ریلیز کریں تاکہ پورے ملک کو پتہ چلے انہوں نے مریم نواز کے ساتھ جیل میں کیا کیا۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے ایون فیلڈ ریفرنس سے بری ہونے کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں 6 سال جھوٹ بولا گیا۔ عمران خان کو جواب دینا پڑے گا کہ انہوں نے جھوٹ کیوں بولا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ جس شخص نے یہ بہتان لگایا آج اس کا چہرہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ مریم نواز نے عمران خان کو مخاطب کر کے کہا کہ آج اللہ نے تمہیں ناکام کیا، جھوٹا ثابت کیا، تم ناکام ہوئے اور نواز شریف کو اللہ نے سرخرو کیا۔ جلد نواز شریف بھی واپس آئیں گے۔ پاکستان کی تاریخ میں کوئی بھی ایسا سیاسی لیڈر آیا ہے جس کا اتنا کڑا احتساب ہو، جس کے اوپر اتنی بڑی مشکلات کے پہاڑ ٹوٹے ہوں۔ کوئی سیاسی لیڈر اس قسم کے احتساب سے نہیں گزرا اور کوئی سیاسی لیڈر اس طرح سے سرخرو نہیں ہوا جس طرح سے سرخرو آج نواز شریف صاحب کو اللہ تعالیٰ نے کیا۔ امریکی مراسلے سے متعلق آڈیو لیک کے سوال پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کے کمرے میں بیٹھ کر 2 شیطانی دماغوں نے جھوٹ گھڑا۔ اس معاملے پر عمران خان، اعظم خان، شاہ محمود قریشی اور سفیر اسد مجید سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ پرائم منسٹر کے کمرے میں بیٹھ کے 2 شیطانی دماغوں نے اس سازش کو گھڑا، گمراہ کرتا رہا پوری عوام کو، پھر افواج پاکستان میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کرتا رہا، اسی جال سازی کی بنیاد پر میر جعفر کہتا رہا، میر صادق کہتا رہا، جانور کہتا رہا، اسی سازش کی بنیاد پر۔ عمران خان کی جانب سے داماد کے لیے بھارت سے مشینری منگوانے کے الزام پر مریم نواز نے کہا کہ عمران خان کو شرم آنی چاہیے۔
25 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान है। लाहौर की FIA स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में अहम समाअत जारी है। वकील ने बताया कि शहबाज शरीफ रास्ते में है, कुछ ही देर में पेश हो जाएंगे, जबकि हमजा शहबाज की हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त दायर की गई है। जज ने इस्तफसार किया कि हमजा शहबाज ने गाड़ी में ही आना था। आ जाते समाअत का अहवाल मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदे फैसल खान से, जो कि वहाँ पर मौजूद हैं। फैसल खान, अपडेट कीजिएगा। फैसल खान, मेरी आवाज़ अगर आप तक पहुंच रही है तो आगाह कीजिएगा। आज अहम समाअत है लाहौर की FIA स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में, मजीद क्या अपडेट्स हैं नाज़रीन से शेयर कीजिएगा। नाज़रीन, हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा हमारे नुमाइंदे से। जैसे ही हमारा राब्ता होगा हम उनसे मजीद अपडेट हासिल करेंगे। आपको बताएं कि 25 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान है। लाहौर की FIA स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में अहम समाअत जारी है। वकील ने बताया कि शहबाज शरीफ रास्ते में है, कुछ ही देर में पेश हो जाएंगे, जबकि हमजा शहबाज की हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त दायर की गई है। जज ने इस्तफसार किया कि हमजा शहबाज ने गाड़ी में ही आना था, आ जाते तो बेहतर होता, जिस पर वकील ने कहा कि उनकी कमर में तकलीफ है, जिसके बायस वो आज नहीं आ सके। उनका मेडिकल सर्टिफिकेट दरख्वास्त के साथ लगा दिया गया है। फैसल खान से हमारा राब्ता हो गया, मजीद अपडेट उनसे हासिल कर लेते हैं। फैसल खान, बताइएगा। आज बिल्कुल ये मनी लॉन्ड्रिंग का ये मामला है और आज जो है तो कुछ देर बाद जो है पाकिस्तान शहबाज शरीफ अदालत में पेश होंगे और उनके वकील अमजद परवेज अब से कुछ देर पहले रेस्टोरेंट पे आए। उनका कहना था कि हमजा शहबाज की कमर में तकलीफ है और वो आज अदालत पेश नहीं होगी, उनकी हाजिरी माफी की दरख्वास्त मंजूर की जाए। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि वो 16 दिन पे किसी TV पे लाइव नहीं आए और ये इस बात का सबूत है कि उनकी कमर में दर्द है। और आज कुछ देर बाद हमजा शहबाज और उनके वालिद शहबाज शरीफ की बरीअत की दरख्वास्त पे उनके वकील अमजद परवेज जो है दलाइल देंगे और अभी मैं दलाइल का आगाज भी कर दिया। तो कहना है कि ये दोनों जो है वो किसी भी शुगर मिल में से होल्डर नहीं है और न ही किसी मेन सीट पे ये रोल है, न ये बेनिफिशरी है। और उनका ये कहना था कि ये सारा केस जो है ये सियासी बुनियाद पर बनाया गया था और बड़ी की दरख्वास्त के बाद ये वाले केस में इन दोनों बात पे फर्द जुर्म आयद नहीं की जा सकती। और जब उन्हें सवाल किया गया शहबाज शरीफ कितने, तो उन्होंने कहा वो रास्ते में है, वो अब से कुछ देर बाद पेश हो जाएंगे। और उनका ये कहना था कि अदालतों का हर दफा एहतराम किया है, 2 बार पिछली बार नहीं आ सके तो उसकी वजूहत थी। एक बार वो शराब के लिए शुमाली इलाका जात का जो दौरा कर रहे थे और एक बार बाहर थे। आज वो अवेलेबल है, आज अल्लाह की काबीना की मीटिंग है, उसके बावजूद वो लाहौर रहे हैं और उन्हें यही शो करना है कि अदालत कब बुलाएगी, हम यहाँ पे आएंगे। केस की समाअत जो है अभी तक जारी है। अब से कुछ देर बाद वज़ीर पाकिस्तान जो है वो पेश होंगे और उनकी पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम हैं, अच्छी खासी पुलिस की नफी जो है तैनात है और गैर मुतल्लिका शख्स को अदालत के अंदर आने जाने की इजाजत नहीं है। यहाँ तक कि वकला और जो मीडिया के नुमाइंदगान है उनको भी अपना कार्ड दिखा के अंदर जाने की इजाजत दी जा रही है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया फैसल खान। मजीद अपडेट भी आपसे लेते रहेंगे। 25 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद किए जाने का आज इम्कान है। के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आर्मी चीफ की तैनाती सियासी मामला नहीं, नवाज शरीफ ने 4 बार आर्मी चीफ मुकर्रर किए, कभी तनाज़ा नहीं हुआ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। उनका कहना था कि 5वां आर्मी चीफ नवाज शरीफ का भाई मुकर्रर करने जा रहा है। नाइंसाफी का दौर अब खत्म हो चुका, नवाज शरीफ की वापसी बहुत जल्द होने वाली है। मियां नवाज शरीफ साहब की भी हमें पूरी उम्मीद है कि उनको भी जो इंसाफ जो है वो जरूर मिलेगा। नवाज शरीफ के खिलाफ तो कहानियां बनाई गई, वो अपनी कहानियां इमरान खान खुद बयान कर रहा है, वो खुद बता रहा है कि मैं जाली जो है साइफर बना रहा हूं। शरीफ फैमिली ने हर दौर में मुल्क तबाह किया, ये डॉलर कम करने के लिए भेज बदल कर आते हैं और हुकूमत खत्म होते ही डॉलर साथ ले जाते हैं। लाहौर में रेस्क्यू 1122 की मोटर बाइक सर्विस की तकरीब से खिताब में वजीर आला पंजाब परवेज इलाही ने कहा कि राना सनाउल्लाह पर सच्चा केस बनाएंगे और उन्हें सानेहा मॉडल टाउन केस में उम्र कैद करवाएंगे। हर दफा ये भेस बदल के आ जाते हैं, कभी वो कोई आ जाता है, कोई डॉलर
بن کے کہ میں ڈالر کو، اور جاتی دفعہ سارے ڈالر لے جاتے ہیں. یہ تو میں نے قسم کھائی ہے کسی کے خلاف کوئی جھوٹا کیس نہیں ہونا. سچا کیس رانا ثناء اللہ کا جب بنے گا، جس میں ثانیہ مال ٹاؤن کا ہوا ہے، اور آپ دیکھیں گے ثناء اللہ کو عمر قید ہونی ہے انشاءاللہ. کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. بلوچستان عوامی پارٹی کے مرکزی صدر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو کے سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی. ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو نے کہا کہ جام کمال سے ملاقات مثبت رہی. مقصد پارٹی کو یکجا کرنا اور صوبے کو مشکلات سے نکالنا ہے. لسبیلا کی تقسیم کے معاملے پر غلطی تسلیم کر کے معذرت کر لی. جام کمال نے کہا ہماری ذاتی دشمنی نہیں، سیاسی اختلافات ہوتے رہتے ہیں. وزیر اعلیٰ قدوس بزنجو کو مشورے دیتا ہوں. صرف ملاقات اور باقی پارٹی ہمارا ایک ہے، اور گلے شکوے تو ہم جام صاحب کا ہمارے اوپر ہیں، اس کے وہ نہیں ہے. لیکن جام صاحب نے جو میں نے کہا کہ آپ نے، کیونکہ آپ کا چلتا ہوا گورنمنٹ ہم سے ہوا جو بھی پارٹی میں ہوتا ہے، لیکن یہ کہ ہم آپ کا پارٹی ہے اور ہم سب مل کے اس کو مضبوط کریں اور اس کو آگے بڑھائیں. قدوس صاحب نے 2-3 دفعہ دوستوں کے تھرو کہا کہ جی میں نے کہا جی میں کوئٹہ میں ہوں، اور یقینی طور پہ ہم نے کوئی ایک دوسرے کے قبائلی قتل تو نہیں کیے. ہاں سیاسی اختلافات ہمارے ہوئے رہے، حالیہ میں بھی رہے. بات کریں گے کورونا وائرس کی. پاکستان میں کورونا وائرس سے ہلاکتوں اور مریضوں میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے. 24 گھنٹے کے دوران وائرس مزید 3 زندگیاں نکل گیا. ملک بھر میں کورونا کے مزید 43 نئے مریض بھی سامنے آ گئے. ایک روز میں کورونا کے 11,970 ٹیسٹ ہوئے. ملک بھر میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 0.36% رہی، جبکہ کورونا کے 47 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. سندھ میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب سے تباہی کا سلسلہ تاحال جاری ہے اور متعدد علاقوں میں تاحال کئی فٹ پانی جمع ہے. دور دراز دیہات تک امداد پہنچانا بھی امتحان بن چکا ہے. سکر میں 3، میرپور خاص اور کنکوٹ میں ایک مریض ملیریا سے جاں بحق ہو گیا. سیلاب کی تباہی کے بعد وبائی امراض نے متاثرین پر قیامت ڈھا دی. سندھ میں مختلف بیماریوں کے باعث 78 اموات ہو گئیں. مجموعی اموات کی تعداد 765 ہو گئی. ٹھٹھا، بدین، سجاول، ٹنڈو الایار، ٹنڈو محمد خان اور دیگر اضلاع میں آج بھی 3 فٹ پانی جمع ہے. امداد سے محروم ہزاروں افراد بھوک اور افلاس کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. ٹنڈو محمد خان میں گیسٹرو اور ملیریا سمیت دیگر وبائی امراض میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا. DHQ اسپتال میں 1800 سے زائد مریض زیر علاج ہیں. سجاول میں شدید بارشوں اور سیلاب سے تباہ سڑکوں کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور یہاں آپ کو اہم خبر دیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اس وقت کوٹ پہنچ چکے ہیں. لاہور کی FIA سینٹرل کورٹ میں اہم سماعت اور وزیراعظم شہباز شریف پہنچ چکے ہیں. وزیراعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز سمیت دیگر ملزمان کے خلاف 25 ارب روپے منی لانڈرنگ کیس کی سماعت آج ہو رہی ہے لاہور کی FIA سینٹرل کورٹ میں. اور شہباز شریف اس وقت کورٹ پہنچ چکے ہیں، جبکہ حمزہ شہباز عدالت میں پیش نہیں ہوئے اور حاضری معافی کی درخواست دی گئی ہے وکیل کی جانب سے. لاہور کی FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ میں اہم سماعت کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کورٹ میں پیش ہو گئے ہیں اور اب سے کچھ دیر پہلے سماعت شروع ہوئی تھی. FIA اسپیشل کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس کی اہم سماعت اس وقت جاری ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کورٹ پہنچ گئے ہیں. 25 ارب روپے منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم شہباز شریف آج کورٹ میں پیش ہو گئے ہیں. FIA سینٹرل کورٹ لاہور میں آج اہم سماعت ہو رہی ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف اسپیشل سینٹرل کورٹ پہنچ چکے ہیں. مناظر آپ اپنے ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. کورٹ کے باہر کے یہ مناظر ہیں جب وزیر اعظم شہباز شریف کورٹ پہنچے ہیں. اور حمزہ شہباز کو بھی آج کورٹ پہنچنا تھا، لیکن ان کی طبیعت خرابی کے باعث 1 دن کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی ہے. 25 ارب روپے منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کیے جانے کا آج امکان ہے. لاہور کی FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ میں اہم سماعت جاری ہے. وکیل نے بتایا کہ شہباز شریف راستے میں کچھ ہی دیر میں پیش ہوں گے اور اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف سینٹرل کورٹ پہنچ گئے. اسپیشل سینٹرل کورٹ میں اہم سماعت جس میں وزیر اعظم شہباز شریف پہنچ گئے ہیں.
حمزہ شہباز کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ جج نے استفسار کیا تھا کہ حمزہ شہباز نے گاڑی میں ہی آنا تھا، آ جاتے تو بہتر ہوتا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق لاہور FIA سینٹرل کورٹ میں وزیراعظم شہباز شریف پیش ہو گئے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیش ہو گئے۔ اہم سماعت ہے وزیراعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز سمیت دیگر ملزمان کے خلاف 25 ارب روپے منی لانڈرنگ کیس کی اہم سماعت، جو کہ آج لاہور کی FIA سینٹرل کورٹ میں اس وقت جاری ہے، اور وزیراعظم شہباز شریف اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیش ہو گئے ہیں۔ 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا معاملہ، اور وزیراعظم شہباز شریف اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیش ہو گئے ہیں۔ اہم سماعت ہے 25 ارب روپے منی لانڈرنگ کیس کا۔ یہ سماعت وزیراعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد کیے جانے کا آج امکان ہے۔ لاہور کی FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ میں اہم سماعت جاری ہے اور وزیراعظم شہباز شریف پیش ہو گئے ہیں۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ جیکب آباد کی تحصیل گھڑی خیروں میں حالیہ سیلاب نے ہر طرف تباہی مچا دی۔ 1.5 ماہ گزرنے کے باوجود منتخب نمائندوں اور انتظامیہ کی جانب سے متاثرین کو راشن، ٹینٹ اور ادویات سمیت کوئی بھی سہولت فراہم نہیں کی گئی، مگر آزاد کشمیر پرائیویٹ اسکولز اور کالجز ایسوسیشن کی جانب سے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے وفد گھڑی خیروں پہنچا اور یونین کونسل شیر خان جمالی کے متاثرین میں راشن تقسیم کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اسی بارے میں مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں حسین بخش جمالی۔ حسین بخش، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں تحصیل گھڑی خیروں میں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہاں آزاد کشمیر اسکول اور کالجز ایسوسیشن کے جو مرکزی صدر ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جہاں پر حکومتی نمائندوں نے 1.5 ماہ گزرنے کے بعد یہاں متاثرین کو کچھ نہیں دیا، یہ راشن اور فوڈ پہنچے۔ ہم مزید ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آزاد کشمیر کے جتنے بھی پرائیویٹ سکولز ہیں انہوں نے سندھ اور بلوچستان سیلاب میں ڈوبے اپنے بھائیوں اور اپنی بہنوں کے لیے 6 ملین سے خطیر رقم جمع کر کے بھیجی۔ ہم نے یہاں پہ آ کے فوڈ پیکیجز خریدے اور ہم نے 1000 فیملی میں کچھ آج کچھ کل فوڈ پیکیج تقسیم کر رہے ہیں، اور انتہائی قسم پرسی کے انتہائی بدحالی کا شکار ہیں۔ شکار ہے یہ پوری تحصیل گڑھی خیروں، یہ پوری بلوچستان کی تحصیل گنداہا۔ میری حکومت سندھ سے اور وفاقی حکومت سے یہ درد مندانہ اپیل ہے کہ لوگ مر جائیں گے تب آپ ان کی مدد کو نکلیں گے۔ یہ لوگ بہت زیادہ متاثر ہیں، قسم پرسی کا شکار ہیں۔ آج 1.5 ماہ گزرنے کے باوجود 4 سے 5 فیٹ پانی کھڑا ہے۔ خدا را باہر نکلیں، ان کے پرسان حال بنے، ان کی مشکلوں کا مداوع کرنے والے بنے، ان کے لیے آسانی پیدا کرنے والے بنے۔ کسی شخص کے پاس ٹینٹ نہیں ہے، کسی شخص کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ آج تک نہ کوئی حکومتی نہ کوئی NGO آئی۔ ہم پہلے لوگ جو یہاں پہ حاضر ہوئے، حکومت آگے نکلے اور NGOز کو اپیل کرے کہ ان لوگوں کی آبادکاری کے لیے، ان لوگوں کی ایمرجنسی ریلیف کے لیے وہ سپورٹ کریں۔ جی بالکل، آپ نے آزاد کشمیر اسکول ایسوسیشن اور کالج ایسوسیشن کے مرکزی صدر کا موقف سنا۔ ان کا کہنا تھا کہ 1.5 ماہ گزرنے کے باوجود جب ہم یہاں پہنچے تو حکومتی نمائندوں یا مقامی انتظامیہ کی جانب سے یہاں کچھ ہمیں نظر نہیں آیا۔ بہت شکریہ حسین بخش جمالی تمام تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ مظفر گڑھ کی تنگ گلیوں کے باعث شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے شہریوں کو بروقتی بھی امداد کی فراہمی کے لیے اہم قدم گنجان آباد اور تنگ گلیوں میں ریسکیو 1122 بائکر سروس شروع کر دی۔ مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں اعجاز الحق چودھری، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، مظفر گڑھ قدیمی آبادی ہے۔ قدیمی آبادی ہونے کی وجہ سے شہر بھر کی گلیاں تنگ ہیں، جس پر اہلکاروں کو ریسکیو سرگرمیاں انجام دیتے ہوئے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ پنجاب حکومت نے ریسکیو اہلکاروں کی ان مشکلات کا حل بھی کر دیا ہے۔ مظفر گڑھ اور ریسکیو کو پنجاب حکومت نے 50 موٹر بائکس دے دی گئی ہیں۔ ان موٹر بائکس پر ہر میڈیکل کٹس، پورٹیبل سلینڈر، آکسیجن سلینڈر، نیبلائزر مشین اور اس کے علاوہ تمام میڈیکل سامان موجود ہے، جس پر وہ اپنی ان تنگ گلیوں میں جا کر میڈیکل سرگرمیاں بھی انجام دے سکتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اعجاز الحق۔ وزیراعظم نے پبلک سیکٹر میں 2000 میگا واٹ سولر بجلی کے منصوبے لگانے کی منظوری دے دی۔
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सोलराइजेशन मंसूबे के इजलास से खिताब में कहा कि मंसूबे से कम लागत और माहौल दोस्त बिजली पैदा होगी, महंगे ईंधन पर चलने वाले मंसूबों पर इन्हसार खत्म, जबकि ज़र मुबादला की बचत होगी। सरमायाकारी करने वाली कंपनीज को हुकूमत खुद मुख्तार जमानत देगी। चारों सूबों में ट्यूबवेल्स को तरजीही बुनियादों पर सोलर पर मुंतकिल किया जाएगा। 10 करोड़ रुपए से जायद की बैरून मुल्क जायदाद पर टैक्स आयद FBI ने SRO जारी कर दिया। बैरून मुल्क 10 करोड़ रुपए से जायद की जायदाद पर 1% टैक्स आयद होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक टैक्स कैपिटल वैल्यू टैक्स की मद में आयद किया गया है। कैपिटल वैल्यू टैक्स का इतलाक 1 जुलाई 2022 से होगा। ऑल पाकिस्तान फार्मा मैन्युफैक्चरर्स ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहा, ड्रैप ने मुज़ाकरात नहीं किए तो फौरी तौर पर 20 से 25% अद्वियात की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा कर देंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को नजरअंदाज करने पर ड्रैप के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर रहे हैं। कराची में ऑल पाकिस्तान फार्मा मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन की न्यूज कॉन्फ्रेंस। ड्रेप और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की कारकर्दगी पर सवालिया निशान उठा दिए। चेयरमैन का कहना था कि ड्रेप को मुज़ाकरात के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दे रहे हैं। हम कम से कम वो प्रोडक्ट जो इस वक्त मार्केट में नेसेसिटी है, इस वक्त होनी चाहिए, इन हालात में हम वो प्रोड्यूस करें और कम से कम उतनी प्राइस इंक्रीज उसकी जरूर कर लें जो हमारी अपनी कॉस्ट है। हमारी अपील अभी भी यही है कि ड्रेप हमारे साथ बैठे और खुदारा इस इंडस्ट्री के उन मसाइल को सुने और अवाम का ख्याल करे जिस वक्त दवाई उनको नहीं मिल रही। चेयरमैन ने मजीद कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अद्वियात की कीमतों में इजाफे का फैसला सादर कर दिया है। हमने जो पहला लेटर लिखा था PPMA के बिहाफ पे, तमाम इंडस्ट्री से मुत्तफिका एक राय थी कि हम अक्रॉस द बोर्ड उनसे रिक्वेस्ट की थी कि हमें 38.5% 38.5% प्राइस इंक्रीज कर दी जाए। ये हमने जून दिस ईयर में उनको रिक्वेस्ट की थी, जिसका कोई आंसर, एक जवाब नहीं आया किसी किस्म का। जो ऑर्डर हाई कोर्ट ने किया है पहले ही पेशी में, उसको एड्रेस करते हुए, उसको ऑन करते हुए उस ऑर्डर को हमारे साथ बैठे और फौरी तौर पे इसका हल निकाले। फार्मा एसोसिएशन के मेंबरान ने दावा किया है कि मुल्क भर में फार्मा की 150 कंपनियां बंद हो चुकी हैं। हुकूमत $155 पर ले आए, अद्वियात की कीमतें नहीं बढ़ेंगी।